बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा। वो ज़रबुल मिसल आपने सुनी है कि देर आए दुरुस्त आए। हाँ जी, लेकिन दुरुस्त होकर भी वक्त पर ना आए। अगर मैं इस मिसाल के अंदर ये बात शामिल करूं तो आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का कायम मकाम चीफ जस्टिस की हैसियत से हलफ उठाना बिल्कुल इसी ज़ुमरे में आता है। कुछ बहुत से लोग मुझसे सवालात भी कर रहे थे, मैंने उनको बता दिया कि जी इख्तियारात के हवाले से बिल्कुल कोई ऐसा मसला नहीं है। जो चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के इख्तियारात है वही कायम मकाम जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के इख्तियारात हैं जी। उसी तरह जिस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम जस्टिस जस्टिस डोगर साहब सारे काम कर रहे हैं जी। इंतजामिया के भी और ताकतवरों के भी, और जिस जिस तरीके से जो जो उन्होंने केस समाअत के लिए मुकर्रर करने हैं, नहीं करने, पिछले दरवाजे से जाना है या अगले दरवाजे से आना है, ये तमाम चीजें तो वो अपनी जगह पर करते हुए नजर आ रहे हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से किसी ने बहुत ज्यादा तवक्को रख ली है कि जी वो कुछ ऐसा बड़ा कदम करेंगे। नहीं सर, 26वीं यानी आर्मी तरमीम के बाद वो देर आए दुरुस्त आए, लेकिन वक्त पर नहीं आए वाला काम इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ क्योंकि 26वीं यानी तरमीम पर ना ही बंदा चीफ जस्टिस अपने कोई केसेस फिक्स कर सकता है, ना ही चीफ जस्टिस साहब कोई बेंच फिक्स कर सकते हैं, क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट भी आ चुका हुआ इस दौरान। जी हाँ, इस तरह की कोई प्रैक्टिस पावर नहीं कर सवाए अगर उनका दिल करे कि वो टेस्ट को जरा बैड करना हो तो वो इलेक्शन कमीशन को जरूर बुला सकते हैं कि भाई जरा बताओ मेरे जो फैसला मैंने दिया था उसके मुतालिक क्या किया आपने मखसूस नशस्तों के फैसले के अलावा। अदरवाइज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब नहीं है। और हाँ, ये भी मैं बताऊं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब कहीं ना कहीं मगर देर आए दुरुस्त आए। वो एक ज़माने में काजी फैसल साहब के उस ग्रुप के अंदर थे और बहुत से फैसलों में उन्होंने काजी फैसल साहब का के अंदर वजन डाला था। खैर वो भी नजरियाती थोड़ा देर से हुए, लेकिन बहरहाल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब एक कायम मकाम ही है, इससे ज़्यादा नहीं है। चाहे इसके कई हक उन्हीं का था 26वीं आईनी तरमीम से पहले कि वही चीफ जस्टिस बनते और कायम मकाम सीनियर क्यों नहीं बनते तो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब बनते, लेकिन अब खैर बहुत देर हो चुकी। लेकिन जो जिनको उम्मीद है, मैंने कहा मैं उनसे मुतलिक बता दूं। और हाँ, वो कहते हैं ना, नाम ना नौमन तेल होगा ना राधा राचेगी। सर, जीएचक्यू हमला केस आपको पता है, इमरान खान साहब समेत कोई 200 के करीब इसके अंदर मुकदमे बार हैं, जिसकी बाकायदा तौर पर समातें अडियाला जेल के अंदर भी हो रही थी। फिर ऐसा हुआ कि अचानक से ना अडियाला जेल में समातें खत्म कर दी गई अब फरवरी के महीने से। अब वो समातें जब खत्म कर दी गई तो फिर अदालत ने कहा भाई जीएचक्यू हमला केस के दो ऐनी शाहिद तो आए, दोनों सरकारी मुलाजिम हैं, एक है मजिस्ट्रेट और एक है गालबन सब इंस्पेक्टर। तो जाहिर बात है वो आगे क्या कहेंगे। कई बार उन्होंने समातों पे आने से इनकार किया, 5 समातें हो चुकी हैं उसके बाद से, ये दोनों सरकारी गवाह नहीं आए। और मेरी खबर बिल्कुल दुरुस्त थी कि या तो जज गायब हो जाएंगे या गवाह गायब हो जाएंगे। इस बार गवाह गायब नहीं हुआ आज की समात के दौरान। जीएचक्यू हमला केस की ना इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में आज समात थी और आज भी अदालत ने बुलवाया हुआ था इन दोनों साहब को, और उन्होंने कहा था कि हर हाल में हम पेश हुए। 118 टोटल इसके अंदर मुलजमान है। और आज मजे की बात यह कि आज एटीसी के जज अमजद अली शाह साहब ही रुखसत पर चले गए, क्योंकि वो जो दो गवाह हैं आते तो अमजद अली शाह साहब ने उन दोनों से पूछना था कि भाई क्या हुआ, उनके पास है तो कुछ है ही नहीं। इमरान खान साहब से मुतलिक, शेख रशीद साहब से मुतलिक, शाह महमूद कुरैशी साहब के मुतलिक, फवाद चौधरी साहब से मुतलिक वो गवाह क्या पेश करेंगे जब मैं कहूंगा मैं जो बोलूंगा सच के सिवा कुछ नहीं बोलूंगा, और अगर मैं झूठ बोलूं मुझ पर अल्लाह का कहर नाजिल हो, क्या बोलेंगे सर। इस जज ने खुद देखा है या इकबाली बयान इसके सामने हुआ है या अभी सब इंस्पेक्टर ने खुद देखा है। तो जाहिर बात है जिन्होंने इनको प्लेस किया इन गवाहों को, तो उन्होंने कहा जज साहब आज आप छुट्टी पे जाए, सबसे ज्यादा मुनासिब है। और यही हुआ जी। और अब अदालत में पेश होना था जी, और अभी तक आज हाजिरियां वाजिरियां तमाम लगी, लेकिन जज साहब को छुट्टी पे चले गए और प्रोसिक्यूटर साहब ने कहा जी हाजिरी मुकम्मल होगी आप जाएं, गवाह आज भी पेश नहीं हुए। ले जी, अब इसका मेरा ख्याल है 28 तारीख को दोबारा समात के लिए मुकर्रर हो गया, तो कभी जज गायब कभी गवाह गायब, बस सिर्फ हाजिरियां लग रही है और कुछ भी नहीं। अच्छा जी, उधर आज एक अहम बड़ी बैठक है जी, वो है खैबर पख्तूनख्वा के एमपीएस की और मिनरल एंड माइंस बिल के हवाले से। आज जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के जो एमपीएस है ना, उनकी आज बैठक है जी। महकमा मादनियात की जानिब से अरकान असम्बली को आज बिल पे ब्रीफिंग दी जाएगी। वाइट पेपर ऑलरेडी जारी कर चुके हैं जी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, लेकिन एमपीएस जिन्होंने वोट देना है इस बिल के हक में या इस बिल की मुखालफत में, आज उनको मिनरल एंड माइंस जो महकमा मादनियात है उनकी जानिब से इनको ब्रीफिंग दी जाएगी। और पिछली बिल में जो समात हुई थी उसमें इनको नहीं किया गया, लेकिन इतना ज़रूर नती कर दिया गया था कि जब तक इमरान खान साहब से मुशावरत नहीं हो सकती तब तक असम्बली में बिल पेश नहीं किया जाएगा। तो आज एक अहम तरीन इजलास से एमपीएस को कन्विंस होना है। लेट्स सी देखे क्या होता है, क्योंकि बहरहाल शर्त तो अब ऑन द टेबल भी आ चुकी है कि जब तक इमरान खान साहब
سے مشاورت نہیں ہوئی. عمران خان صاحب خود بھی کہہ چکے ہیں جب تک علی امین گنڈاپور اور سینئر ترین نمائندے خیبر پختونخوا کے جب تک وہ مجھے آ کے بریف نہیں کریں گے اس بل کے اوپر کسی قسم کی کوئی پیش رفت نہیں ہوگی. لیکن یہ بریفنگ محکمہ معدنیات کی جانب سے آج ان ایم پی ایس کو دی جا رہی ہے. ایک خبر پلیس کی گئی صالح ظفر صاحب کی طرف سے جی او آج کے اخبار کے اندر نا کہ جو 2 دن سے اجلاس تھا نا مولانا فضل الرحمان صاحب کا اپنی پارٹی کا, اس کے بعد یہ فیصلہ ہو گیا کہ جی جمعیت علماء اسلام نے نا, کیونکہ 19 اور 20 کو یہ اجلاس ہوتا ہے, 21 کو اس کا کوئی اعلامیہ جاری ہوتا ہے, ابھی تک اعلامیہ جاری نہیں ہوا. انہوں نے کہا جی انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کسی قسم کا کوئی اتحاد نہیں کرنا, معاملہ ٹو معاملہ ضرور چلیں گے جی. اور مجلس نے عمومی طور پر 2 اجلاس میں جو کہا ہے, اور وہ کل اتوار کو اختتام پذیر ہو گئی ہے, اور حزب اختلاف کا کردار اپنی اپنی کیپیسٹی میں ادا کرتے رہیں گے پارلیمنٹ میں آزاد حیثیت سے. انہوں نے پی ٹی آئی کے ساتھ یہ کسی اتحاد کے اندر شامل نہیں ہونا, تعاون کرنے یا نہ کرنے کا تعین ہو گیا جی. اور مزید انہوں نے بتایا کہ ذرائع کے ذریعے صالح ظفر صاحب خبر دے رہے ہیں کہ جمعیت علماء اسلام کے زیر تمام 27 اپریل کو مینار پاکستان کے سبزدار پر اسرائیل مرد آباد ریلی نکالی جائے گی. بہرحال انہوں نے کچھ مزید چیزیں کی کہ بھائی دراصل پاکستان تحریک انصاف نہ اسٹیبلشمنٹ سے بیک ڈور رابطے کر رہی ہے, ملاقاتیں کر رہی ہے, وہ دراصل ہماری وجہ سے نہ کہ ہم ان کے ساتھ مل جائیں گے تو ایک بہت بڑا وزن بنانے کی کوشش کری اسٹیبلشمنٹ کے سامنے. اس لیے پاکستان تحریک انصاف کی شاید نیت میں بھی شک ہے, خفیہ مذاکرات سے نا اس کی سودا کاری کی جو حیثیت ہے وہ مستحکم ہو سکے گی, یہ کہا گیا جی. کس کے ذریعے جی؟ صالح ظفر کے ذریعے یہ خبر دی گئی ہے کہ جی مولانا فضل الرحمان. ہاں اس پہ غوری صاحب آئے ہیں سامنے جو ترجمان ہے جے یو آئی کے. انہوں نے کہا نہیں جناب اس خبر میں کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں ہے. مجلس عمومی کا 2 روزہ اہم اجلاس ختم ہو گیا, اجلاس میں اہم فیصلے ضرور کیے گئے ہیں, اجلاس کے فیصلوں کا اعلان جلد کیا جائے گا. رہی بات جو میڈیا پہ خبریں چل رہی ہیں نا, وہ جے یو آئی کا آفیشیل بیان نہیں ہے, میڈیا میں آنے والی خبروں سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے. بہرحال مولانا صاحب شامل ہو جاتے ہیں تب بھی, نہ شامل ہوتے مولانا صاحب بڑا اپنا نوک پلک دیکھ کے گاٹے کا سودا کرتے نہیں ہیں اور مختلف چیزوں کو وہ دیکھتے ہوئے کر رہے ہوتے ہیں. اس میں مولانا صاحب کا فائدہ یا نقصان تو مجھے نہیں پتا, کیونکہ مولانا صاحب منرل اینڈ مائنز بل پر بھی آ چکے ہیں, وہاں ان کو ضرورت ہے. پاکستان تحریک انصاف کی مولانا صاحب 6 نہروں پہ بھی آ چکے ہیں, وہاں بھی ان کو پی ٹی آئی کی ضرورت ہے. ایسے نہیں, مولانا صاحب کے لیے سب چیزیں اتنی ایزی نہیں ہوں گی. لیکن بہرحال یہ خبر دے کے, لیکن اب تردید اسلم غوری صاحب کی طرف ہے تو پھر میں آج اس بریفنگ کا ضرور انتظار کروں گا جس بریفنگ کے حوالے سے کہا جا رہا ہے. ادھر سیریسنس کا عالم ذرا چیک کر لیں جی. 26 نومبر کے حوالے سے مقدمات تھے جی. آج حالت یہ تھی کہ ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ اسلام آباد میں نا 26 نومبر احتجاج پر نا کچھ مقدمات تھے. 2 کیسز کی سماعت تھی. جوڈیشل مجسٹریٹ احمد شہزاد گوندل صاحب سماعت کر رہے تھے. وکلا صفائی پیش ہی نہیں ہوئے, یعنی پی ٹی آئی کے کارکنوں کی طرف سے کوئی وکیل ہی آج پیش نہیں ہوا, اور یہ نان سیریسنس کی انتہا ہے جی. اور انہوں نے کہا ہے جج صاحب نے کہ اگر گواہان پر جرا نہ کی گئی تو جرا کا حق ختم کر دوں گا اگلی پیشی پر. جی یہ کہہ کے انہوں نے بات ختم کر دیا. تو سر کارکنوں کا ساتھ دیں, کیونکہ کارکنوں کی وجہ سے جماعتیں ہوتی ہیں, جماعتوں کی وجہ سے کارکن نہیں ہوتے. یہ حالت ہے, کیونکہ آپ اپنے بچپن اندر کے جو کانفلکٹس ہیں اسی کو دور نہیں کر پا رہے. اس کے علاوہ اس پہ کیا کہا جا سکتا. بہرحال وہ کہتے ہیں جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ. یہی ہوا پچھلے دن, آپ کو پتا ہے کہ ہماری کورٹ کے اندر, لاہور ہائی کورٹ کے اندر ایک بندہ تھا, اس نے خود سوزی کر لی تھی. اس کا مسئلہ تھا, آصف جاوید نام تھا, نیسلے کمپنی میں ملازم تھا وہ, اس کو تنخواہیں نہیں مل رہی تھی بڑے عرصے سے. تو جب خود سوزی کی وہ جان سے چلا گیا جی. پھر عدالت نے فیصلہ کیا, اور آج عدالت نے کی جانب سے نیسلے کمپنی کی طرف سے یا نجی کمپنی کی طرف سے آپ کہہ لیں 75 لاکھ کا چیک دینے کی ہدایت کی گئی ہے. 11 سال سے اس کی سیلری نہیں ملی تھی سر, جس کو 35 لاکھ اس کے بنتے تھے. عدالت نے حکم دیا کہ 2016 سے یہ برطرف ہے, جتنی تنخواہیں اس کے علاوہ بھی آپ خاص مدد کریں. بہرحال مرنے کے بعد اس بندے کو 75 لاکھ ملے ہیں, اور اس کی ہسٹری یہ ہے 2019 میں لیبر کوڈ نے سائل کی برطرفی کا فیصلہ کالعدم قرار دے کے نوکری بحال کرنے کا حکم دیا تھا. نجی کمپنی نے لیبر کوڈ کا فیصلہ نیشنل انڈسٹریل NIRC میں چیلنج کیا تھا. 23 نومبر 2020 کو نیشنل انڈسٹریل ریلیشن کمپنی نے نجی کمپنی کی اپیل خارج کر دی تھی, اور 2020 میں ہائی کورٹ میں کیس دائر کیا تھا. سائل آصف جاوید کا کیس 2020 سے لاہور ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہے. اس دوران جتنے جج ہیں نا, جس نے اس کے لیے فیصلہ نہیں کیا وہ تمام اس کے قاتل ہیں میری نظر میں, اور پروردگار کی بھی نظر میں. یار اس کا چولہا کتنے عرصے سے کیسے جلا ہوگا آپ یہ بتا دیں. 2016 سے 2025 تک 9 سال بعد مرنے کے بعد اس کو انصاف ملا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جج NIRC کے یا لیبر کوڈ کے جس نے اس کا فیصلہ عمل درآمد نہیں کیا, جب مر گیا تو تب حکم جاری کیا اس کی 35 لاکھ تنخواہ بھی تو تھوڑی مدد بھی کرو. 75 لاکھ کا چیک دے کے انہوں نے کہا لو جی
بلے بلے ہو گئی لاہور ہائی کورٹ کی۔ میری نظر میں یہ تمام کے تمام جج، ایسا تھوڑی ہے کہ کوئی خون شون نظر ہوتے ہیں ہاتھوں میں آتے ہو، کسی کے چہرے اور کسی کے فیصلوں میں بھی اس کا قاتل ہونا صاف صاف نظر آ رہا ہوتا ہے۔ یہ تھے جی ادھر انسداد دہشت گردی کی عدالت کی جانب سے جی۔ دیگر کچھ چیزیں آپ کے سامنے پیش کروں تو آج کچھ کیسز ہیں لیکن کہیں وکیل نہیں آ رہے، کہیں کچھ نہیں آ رہے، لیکن سندھ میں اس وقت ببرلو دھرنے کا بنا اس وقت وکلا برادری احتجاج کر رہی ہے، اور ایس ٹی پی اور وکلا کی جانب سے سندھو دریا سے 6 مترادہ کنال کے خلاف یہ دھرنا جاری ہے، اور انہوں نے کہا جب تک وفاق کی جانب سے اعلان نہیں ہوگا ہم نے دھرنا نہیں چھوڑنا۔ اور مزے کی بات، دونوں طرف سے گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگی ہے، مسافر پریشان ہیں اور کسی قسم کی کوئی سنوائی نہیں ہو رہی۔ ایک اور شخص ہے جی قدیر امجد، سوشل میڈیا کا جی، کل فیضان تھا اور آج قدیر امجد، ان کی بھی خیریت سے بازیابی ہو گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کے، فیملی میں واپس پہنچ چکے ہیں۔ اسی جس طرح احمد نورانی کے بھی گھر والے دونوں بھائی جو ہیں وہ بھی اپنے گھر پہنچ چکے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں جی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔